बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं अनाउंसमेंट बुलेटिन में। सबसे पहले आपको खबर देंगे जी गोजरा से, जहाँ पर पाकिस्तान मर्कज़ी मुस्लिम लीग PP 119 के उम्मीदवार मोहम्मद अल्ताफ और PP 118 के उम्मीदवार मुबशर हसन को पार्टी के टिकट्स जारी कर दिए गए। इस मौका पर पाकिस्तान मर्कज़ी मुस्लिम लीग के ज़िला सदर राजा गुलाम मुर्तज़ा ने पार्टी टिकट्स अपने हाथों से तकसीम किए। इस मौका पर PP 119 मोहम्मद अल्ताफ गुजर और PP 118 मुबशर हसन ने पार्टी के सदर खालिद मसूद सिंधु एडवोकेट का शुक्रिया अदा किया। इस मौका पर NA 105 पाकिस्तान मर्कज़ी मुस्लिम लीग के रहनुमा राना हमायूं मंजूर भी मौजूद थे। खबर आपको दे रहे हैं अफसोसनाक थी राजनपुर से, जहां पर बेटी को ईदी देने के लिए आने वाले मियां बीवी को तेज रफ्तार कोच ने कुचल डाला। ईद की खुशियां मातम में तब्दील हो गई। ईद की बजाय लाशें आने पर बेटी कोमा में चले गई। हादसा इंडस हाईवे रोड अरफात पंप के करीब पेश आया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक इंडस हाईवे रोड फाजलपुर के करीब तेज रफ्तार मुसाफिर बस ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल डाला। हादसे में खातून समेत 2 अफराद मौका पर ही जाँ भाग हो गए। हादसे में जाँ भाग होने वाले अफराद की शनाख्त तो न हो सकी। दोनों लाशों को रेस्क्यू के जरिए RHC फाजलपुर मुंतकिल किया गया। बुलेटिन में आपको खबर दे रहे हैं जी गोजरा थाना सदर की हदूद से, जहां पर चौकी नईम शहीद दवाखरी के एहलकारों की सरपरस्ती में मनशियात फरोश सरगर्म हो गए। थाना सदर गोजरा के नवाही इलाका चक नंबर 281 अड्डा दवाखरी चौकी नईम शहीद के एहलकार और चौकी इंचार्ज मनशियात फरोशों की सरपरस्ती करने लगे, जिसकी बिना पर मनशियात का मखसूद अंदाज बिला खौफ खतर जारी है। मनशियात के जहर से नई नस्ल तबाही की जानिब जाने लगी। कानून के रखवाले सत्तू पी कर सो रहे हैं। अक्सर नौजवान मनशियात की तरफ मायल हो रहे हैं, जिसके जिम्मेदार चौकी नईम शहीद के इंचार्ज हैं। अगर मनशियात फरोश इसी तरह सरगर्म रहे तो नई नस्ल का मुस्तकबिल तारीख हो जाएगा और कई घराने तबाह बर्बाद हो जाएंगे। शहरियों और सियासी समाजी हलकों ने आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील की कि चौकी नईम शहीद अड्डा दवाखरी का मुआयना करके रिश्वतखोर एहलकारों को मुअत्तल किया जाए और ईमानदार बहादुर ऑफिसर चौकी इंचार्ज तैनात किया जाए। खैरपुर मीरत से खबर शामिल करते चलें, जहां पर थाना कोट लालू की हदूद में नहायत अफसोसनाक वाकया पेश आया, जहां पर तेज रफ्तार कार ड्राइवर ने कमसन बच्ची को कुचल डाला। जबकि ये वाकया दलालची के मुकाम पर पेश आया, जहां पर तेज रफ्तार कार ड्राइवर ने कमसन मासूम बच्ची को कुचल डाला। बच्ची के वालिदैन ने 8 घंटे तक शाहरा खैरपुर नवाबशाह बंद कर दी। मुसाफिर कोच और पैसेंजर परेशान हाल। पुलिस की लापरवाही नजर आई। कानून ही बेबस हो गया। पुलिस मुसाफिर कोचों से भत्ताखोरी में जेबें गर्म करने में मसरूफ हो गई, जैसे ईद हो गई। अवाम ने नारे बुलंद कर दिए कि SSP खैरपुर इन दरिंदों को लगाम दें। खबर आपको दे रहे हैं हम जहानिया से, जहां पर सैयद शाहिद हुसैन शाह की जानिब से इनके अहबाब के एहसास में पुरतकल्लुफ इफ्तार डिनर का अहतमाम किया गया। साबिक चेयरमैन यूनियन कौंसिल रहीम शाह नवाब सादा अयाज खान न्यासी ग्रुप के सीनियर रहनुमा सैयद शाहिद हुसैन शाह बुखारी की जानिब से अहबाब के एहसास में इफ्तार डिनर का अहतमाम किया गया, जिसमें साबिक वज़ीर वज़ीर पंजाब नवाब सादा अयाज खान न्यासी, साबिक MPA खान फैसल अकरम खान न्यासी, साबिक MPA मलिक अरशद हुसैन मेतला के बेटे नौजवान क़यादत मलिक इब्राहिम अरशद मेतला, सैयद जफर हुसैन शाह बुखारी, सैयद हामिद हुसैन शाह बुखारी, साबिक चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी हाजी सलीम तारिक, सैयद अरशद हुसैन शाह एडवोकेट, सैयद अकील हुसैन शाह बुखारी, सैयद आबिद हुसैन शाह बुखारी, सैयद असद अब्बास शाह बुखारी और दीगर ने शिरकत की। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको खबर देंगे जी अब खुशाब से, जहां पर RPO सरगोदा की जानिब से थाना नूरपुर में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। डॉक्टर उस्मान अनवर इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब लाहौर के अहकाम की रोशनी में शारिक कमाल सिद्दीक रीजनल पुलिस ऑफिसर सरगोदा रीजन ने शाइस्ता नदीम डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर खुशाब के हमरा थाना नूरपुर में खुली कचहरी का इनेकाद किया। खुली कचहरी का बाकायदा आगाज तलावत कलाम पाक से हुआ। विजिट के दौरान थाना का रिकॉर्ड, फ्रंट डेस्क का ऑनलाइन रिकॉर्ड, हवालात का जायजा, थाना की सफाई की चेकिंग के साथ साथ थाने के एक क्राइम रिकॉर्ड का भी तफसीलन जायजा लिया। इसके बाद RPO सरगोदा ने खुली कचहरी में मौजूद लोगों के मसाइल सुने और इनके हल के लिए मौका पर ही मुतल्लिका अफसरान को अहकाम जारी किए। पेट्रोलिंग पुलिस बंगला धीगन के ASI ने ईमानदारी की एक आला मिसाल कायम कर दी। पेट्रोलिंग पुलिस बंगला धीगन के ASI मोहम्मद जैगम ने दौरानी गश्त रोड पर मिले पर्स को बेहतर तरीके से मालिक तक पहुंचाया। ASI मोहम्मद जैगम और इनके हमरा इनकी टीम राव मोहम्मद इनायत, मलिक हबीब एवान, मोहम्मद रमजान और शहजाद गौरी इंचार्ज बंगला धीगन पोस्ट को एक पर्स मिला, जिसमें कुल रकम 74,000 रुपये और शनाख्ती कार्ड मौजूद था और वो पर्स असल मालिक तक बेहतर तरीके से पहुंचाया गया। मोहम्मद जैगम और
اور شہزاد غوری نے صحافیوں کو بتایا کہ SSP ڈیرہ غازی خان محمد شریف جٹ اور DSP راشنپور محمد زبیر کے احکامات پر پیٹرولنگ پولیس جرائم کے خاتمے کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ بلٹن میں اب خبر شامل کریں گے لاہور سے، جہاں پر مانگا منڈی کی معروف سیاسی و سماجی شخصیت رانا عرفان کے ڈیرہ پر افطار ڈنر پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں سیاسی و سماجی رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے نمائندہ NN24 نگہشتی ملک غلام مصطفیٰ۔ جی ملک غلام مصطفیٰ، پیٹ کھینچیے گا۔ افطار پارٹی میں علاقہ بھر کی سیاسی سماجی شخصیات میں سے رانا عرفان علی، محمد خالد، رانا ثناء اللہ، رہنما تحریک انصاف رانا تنویر، رہنما مسلم لیگ نون راؤ ادریس خان، رانا طاہر علی چودھری ریاض گجر، غلام حسین ممبر، رانا اسامہ، رانا علی اور صدر مرکزی پریس کلب مانگا منڈی میاں محمد الیاس صحافی ذیشان بھٹی نے افطار ڈنر پارٹی میں خصوصی شرکت کی۔ افطار پارٹی کے موقع پر محروف سیاسی شخصیت رانا عرفان کی طرف سے پرتکلف عشائیہ دیا گیا، جبکہ افطار ڈنر پارٹی کے شرکاء نے رانا عرفان کی کامیابی، صحت اور ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعا مانگی۔ جی غلام مصطفیٰ، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کا۔ اب رخ کریں گے کوہاٹ کا، جہاں پر ایگریکلچر آفیسر ان ایکشن آ گئے۔ سیکرٹری زراعت خیبر پختونخوا جاوید خان مروت، ڈائریکٹر جنرل زراعت شعبہ توسیع جان محمد اور ڈسٹرکٹ ڈائریکٹر کوہاٹ ڈاکٹر شاکر اللہ خان کی ہدایت پر ایگریکلچر آفیسر فیسیلیٹیٹر MFSC کوہاٹ کامران اللہ کھٹک نے اسسٹنٹ کمشنر کوہاٹ عثمان اشرف کے ساتھ کھاد کے اسٹاک اور خاص طور پر یوریا کھاد کے سیل ریکارڈ کی جانچ کے لیے مین فرٹیلائزرز ڈیلر کا مشترکہ معائنہ کیا۔ محکمہ زراعت توسیع کی جانب سے بار بار ہدایات کے باوجود ڈیلرز کو تازہ ترین اسٹاک کی فروخت کا ریکارڈ فراہم نہیں کیا جا سکا۔ موقع پر ہی 30,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ مزید ضروری ہدایات جاری کی گئیں کہ مستقبل میں کھاد کے اسٹاک اور فروخت کے ریکارڈ کی مناسب دیکھ بھال یقینی بنائیں۔ بلٹن میں اب بات ہوگی گوجر خان کے اسسٹنٹ کمشنر کی، جنہوں نے عید الفطر کے موقع پر عوام الناس کو سہولیات کو بہتر طریقے سے پہنچانے کے لیے متعلقہ اداروں کو ذمہ داریاں سونپی ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر گوجر خان نے چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن کو شہر میں صفائی ستھرائی کو یقینی بنانے، عیدگاہوں اور مساجد سے ملحقہ راستوں پر صفائی پر خاص توجہ دینے کی ہدایات جاری کی۔ انہوں نے سیکرٹری RTA کو مسافر بسوں پر مقرر کردہ کرایوں کی وصولی یقینی بنانے، اوور چارجنگ اور اوور لوڈنگ کی روک تھام کے لیے خصوصی اسکواڈ تشکیل دینے کی بھی ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ LPG سلنڈر استعمال کرنے والے مسافر گاڑیوں کے مالکان کے خلاف بلا تفریق FIR درج کروائی جائیں۔ انہوں نے مسافر گاڑیوں میں کرایہ نامہ نمایاں جگہوں پر اویزہ کھڑنے اور تمام بس اڈوں کے واش رومز کی صفائی پر بھی فوکس کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ وہ خود بھی عید کی تعطیلات میں فیلڈ میں متحرک رہیں گے اور مانیٹرنگ کریں گے۔ اہم خبر ہے جی صادق آباد تھانہ کوٹ سبزل کی حدود چک 212 میں، جہاں پر زمین کے تنازع پر 2 گروپس میں تصادم ہو گیا۔ تصادم میں کلہاڑیوں کا آزادانہ استعمال کیا گیا، متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ مسلح آواز سے زمیندار ہماری بستی کا راستہ بند کر کے لڑائی جھگڑا شروع کر دیا۔ بستی میں 50 سے زائد گھر ہیں جن کا راستہ آواز سے زمیندار نے بند کر دیا ہے۔ متاثرین گھروں تک محدود ہو کر رہ گئے ہیں۔ باقی زمیندار نے قبرستان کی جانب جانے والا راستہ بھی بند کر دیا ہے۔ بستی متاثرین نے اسسٹنٹ کمشنر سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ اب خبر ہے جوہر آباد سے، جہاں پر آل پاکستان واپڈا ہائیسٹرو الیکٹرک ورکرز یونین ڈویژن جوہر آباد کے ملازمین نے اپنے حق کے حصول کے لیے احتجاج کیا۔ ایکسچینج دفتر جوہر آباد میں یونین کے ڈویژنل سیکرٹری سید حامد حمید شاہ کا کہنا تھا کہ اسٹاف کی کمی کے باوجود رمضان المبارک میں اسٹاف نے ڈبل شفٹوں میں کام کر کے بجلی کو بحال رکھا اور ہر دور میں عید الفطر پر سالانہ بونس بھی دیا جاتا ہے، جبکہ فیسکو ڈائریکٹر کے جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق کمپنی خسارہ میں نہ ہے۔ عید بونس کی منظوری میں پاور آف منسٹری نے رکاوٹ ڈال دی ہے۔ مظاہرین کا مزید کہنا تھا کہ موجودہ بڑھتی ہوئی پیٹرول کی قیمتوں اور مہنگائی کی شرح میں اضافہ ملازمین کی عید کی خوشیوں میں رکاوٹ ہے۔ احتجاج کی قیادت ڈویژنل چیئرمین ملک فتح محمد، ڈویژنل سیکرٹری سید حامد حمید شاہ، چیئرمین رب نواز کے علاوہ اسٹاف کثیر تعداد میں موجود ہے۔ شرکا کی تمام تر کوششوں کے باوجود عید بونس منظور ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ بلٹن کے آخر میں آپ کو خبر دیں گے جی کوہاٹ سے، جہاں پر SP انویسٹیگیشن جمیل الرحمان نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال کر اپنے آفس کے اسٹاف کے ساتھ ساتھی میٹنگ کا انعقاد کیا، جس میں تمام آفس اسٹاف نے شرکت کی۔ اس موقع پر SP انویسٹیگیشن جمیل الرحمان نے کہا کہ عملی کارکردگی پر یقین رکھتے ہیں، لہٰذا اس بابت تمام اسٹاف کی کارکردگی کو مانیٹر کیا جائے گا۔ SP انویسٹیگیشن نے مزید کہا کہ شعبہ تفتیش میں کرپشن اور محکمہ کے لیے بدنامی کا باعث بننے والے اہلکاران افسران ہرگز برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ ایسے عناصر کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی، بلکہ سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی، لہٰذا اپنی تمام تر ڈیوٹی خلوص دل اور اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے سر انجام دیں۔ دفتر میں آنے والے سائلین کی مکمل داد رسی کی جائے۔ ضلعی تفتیشی سربراہ نے مزید واضح کر دیا کہ ان کے دفتر کے دروازے پولیس ملازمین اور شہریوں کے لیے ہمہ وقت کھلے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نگہشتی، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر آپ کے ساتھ۔